بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ہم آپ کو چھینک آنے پر پڑھنے کی دعا کیا ہے وہ یاد کروائیں گے۔ آئیے اس کو یاد کرتے ہیں۔ الحمد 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 للہ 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 الحمد للہ الحمد للہ الحمد للہ علی کل حال۔ وقف کی حالت میں اس کو ہم حال پڑھیں گے، لام کو ساکن کر دیں گے۔ حال حال علی کل حال علی کل حال الحمد للہ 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 علی کل حال